میری نواز پورے ہندوستان کے بڑے ہر دل عزیز بزرگ ہیں جن کے آج اس کے موقع پر یہاں آل انڈیا مشاعرہ منقبتی منعقد کیا گیا ہے جس پہ بڑی تعداد میں شعراء کرام نے حصہ لیا اور اپنے کلام سے پیش کر کے اپنا خراج عقیدت پیش کیا. مجھے یقین ہے کہ یہ مشاعرہ انشاءاللہ اسی طرح ہوتا رہے.